प्यारे बच्चों, उरूज एकेडमी में हम आपका इस्तकबाल करते हैं। आज के इस वीडियो में हम लोग सही अदद की जमा इस तस्वुर को समझने वाले हैं। इससे पहले की वीडियो में हमने देखा है कि सही अदद किसे कहते हैं, है ना। सही अदद में मुस्बत अदद और मनफी अदद होते हैं। अददी ख़त हमने देखा था। अगर आपने सही अदद के तस्वुर पर हमारा वीडियो नहीं देखा है तो पहले वो वीडियो आपको देखना ज़रूरी है। आज के इस वीडियो में हम लोग सही अदद की जमा सीखने वाले हैं। जैसे कि मैं अपने हर वीडियो में कहता हूँ, जब भी आप ये वीडियो देख रहे हैं अपने साथ पेन पेंसिल बयाज लेकर बैठें। वीडियो को रुक रुक कर देखें, पूरा वीडियो देखें। जो भी मिसालें यहाँ पर हल कराई गई हैं उन मिसालों को अपने बयाज में लिखें। जो चीज़ें आपको समझ में नहीं आ रही हैं हमारे इस पर कमेंट करें ताकि हम आपके जो डाउट्स हैं उसको हम दूर कर सकें। ठीक है, तो आइए सीखते हैं सही अदद की जमा कैसे की जाती है। ठीक है, देखिए तस्वीर आपके सामने नज़र आ रही है कि एक तस्वीर है, उसमें 3 लकीरें नज़र आ रही। देखिए समझ लीजिए ये जो दरमियानी जो लकीर है ब्लू कलर की, वो सतह ज़मीन को ज़ाहिर करती है, यानी ज़मीन पर हैं हम लोग। कुछ सीढ़ियाँ बनी हुई हैं जो ऊपर जाने की सतह ज़मीन से ऊपर जाने के लिए बनाई गई हैं, और कुछ सीढ़ियाँ हैं जो ज़मीन से नीचे जाने के लिए बनाई गई। ठीक है, यहाँ वीडियो को रुका कर आप ये तस्वीर को अच्छे से देखिए और उसके बाद कुछ सवालात मैं यहाँ पर आपको पूछने वाला हूँ, आप उन सवालात के जवाब दीजिए। ठीक है, पहला देखिए, सतह ज़मीन से 6 सीढ़ियाँ ऊपर जाएगी। ठीक है, तो अब ये सतह ज़मीन यहाँ पर है। अब इससे 6 सीढ़ियाँ आपको ऊपर जाना है। कितने? 6। 1 2 3 4 5 6। कहाँ पर पहुँच गए आप? कौन से नंबर पर पहुँच गए? 6 पर पहुँच गए। ठीक है, आसान था ये सवाल तो। ठीक है, सतह ज़मीन से 4 सीढ़ियाँ नीचे आइए। ठीक है, चलिए उतरिए सीढ़ियाँ। देखिए आप कौन से इस पर आते हैं। आप 4 सीढ़ियाँ अगर हम उतरते हैं तो 1, ये 2, 3 और 4। कौन से इस पर आ गए? हमने कौन से नंबर पर आ गए? यहाँ पर मनफी 4 पर आ गए ना। सतह ज़मीन से अगर 4 सीढ़ियाँ नीचे उतर रहे तो आप कौन से नंबर पे आ गए? मनफी 4 पर आ गए। ठीक है, इस तरीके से आप सवालात हल कर कीजिए। सतह ज़मीन से 5 सीढ़ियाँ ऊपर जाइए और वहाँ से 3 सीढ़ियाँ और ऊपर जाइए। पहले सतह ज़मीन से कितनी सीढ़ियाँ पर आना है आपको? 5 सीढ़ियाँ। यहाँ कहाँ पर आ जाएंगे? 5 पर आ जाएंगे। फिर वहाँ से और 3 ऊपर जाना है आपको। 3 ऊपर जाएंगे तो देखिए 1 2 और ये 3, हम कहाँ पहुँचेंगे? 8 पर पहुँचेंगे। ठीक है, अगला देखते हैं। सतह ज़मीन से 6 सीढ़ियाँ नीचे जाइए। 6 सीढ़ियाँ नीचे जाना है तो कहाँ पर आएंगे हम? मनफी 6 पर आ जाएंगे। बराबर है, मनफी 6 पर आप आ जाएंगे। फिर क्या कहा गया? वहां से 2 सीढ़ियां फिर नीचे जाइए। जब वहां से और 2 सीढ़ियां जाएंगे नीचे, ये 1 और ये 2, कहाँ पर आ जाएंगे हम लोग? मनफी 8 पर आ जाएंगे। देखिए ठीक है, ये सवालात आप क्या कीजिए, हल करिए और अपने बयाज में इसको लिखते चलिए। सतह ज़मीन से 5 सीढ़ियां नीचे जाइए। देखिए अब आप ज़रा अच्छा सवाल है, इसको समझते हैं हम लोग। सतह ज़मीन से कितनी सीढ़ियां नीचे जाने के लिए कहा गया है? 5 सीढ़ियां नीचे जाने के लिए कहा गया है आपको। चलिए गिन कर आइए आप। 5 सीढ़ियां नीचे आइए सतह ज़मीन से। सतह ज़मीन यानी कौन सा हो गया? सीफर हो गया। ठीक है, अब सतह ज़मीन से क्या कीजिए आप? 5 सीढ़ियां नीचे जाइए। मतलब कहाँ आ जाएंगे हम? मनफी 5 पर आ जाएंगे। ठीक है, फिर क्या कहा कि वहां से 12 सीढ़ियां ऊपर आइए। कितनी सीढ़ियां ऊपर आइए? हम कहाँ पर हैं? मनफी 5 पर है। वहां से 12 सीढ़ियां ऊपर आना है। 1, ये 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 और 12। कहाँ पर पहुंचे हम लोग? 7 पर पहुंचे, है ना। कहाँ पर पहुंचे? 7 पर पहुंचे। ठीक है, अब अगला सवाल देखिए। सतह जमीन से 8 सीढ़ियां नीचे जाइए। 8 सीढ़ियां नीचे मतलब कहाँ आ जाएंगे हम लोग? मनफी 8 पर आ जाएंगे। और वहां से 5 सीढ़ियां ऊपर आइए। मनफी 8 से कितनी सीढ़ियां ऊपर आना है? 5 सीढ़ियां। आइए 1 2 3 4 5। कहाँ पर पहुंचे आप?
-3 पर पहुंच गए आप। ठीक है, अगला सवाल, सतह जमीन से 7 सीढ़ियां ऊपर जाइए और वहां से 10 सीढ़ियां नीचे उतरिए। सतह जमीन से 7 सीढ़ियां ऊपर जाइए। चलिए, 7 सीढ़ियां ऊपर मतलब कहाँ आएंगे हम लोग? 7 पर आ जाएंगे, है ना। और वहां से 10 सीढ़ियां नीचे उतरना है। चलो उतरो, 10 सीढ़ियां नीचे आएंगे। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। कहाँ पर आए हम लोग? सतह जमीन से 7 सीढ़ियां ऊपर जाकर 10 सीढ़ियां अगर नीचे उतरे तो हम -3 पर आते हैं। ठीक है, तो इस तरीके से ये एक्टिविटी आप कीजिए। यहाँ पर वीडियो को रुकाकर पूरे जो सवालात हैं उसको लिख लीजिए। अब हम देखते हैं कि अददी खत पर 3 और 5 की जमा करना है, तो हम कैसे कर सकते हैं। तो सबसे पहले अददी खत आप बना लीजिए। ठीक है, उसके बाद आप क्या करेंगे? अददी खत पर हम पहले सिफर, देखिए जब भी आप याद रखिए, जब भी आप किस सिफर से हम अददी खत को शुरू करते हैं, तो 3 की और 5 की जमा करना है तो पहले अददी खत से हम 3 पर आ जाएंगे। छलांग लगाकर आप 3 पर आ जाएंगे। आ गए 3 पर। ठीक है, अब वहां से जब मुस्बत 5 है, 5 को कोई अलामत नहीं, मतलब मुस्बत अदद है ना। वहां से कौन सी तरफ जाएंगे? दाहिनी कदम 5 कदम चलेंगे। अब यहाँ से 5 कदम, 5 जमा करना है, 5 कदम, 1 2 3 4 5। किस पर पहुंचे आप? 8 पर पहुंचे। तो हम 8 पर पहुंचेंगे। ठीक है, इस तरीके से अगर मुस्बत अदद जमा कर रहे हैं तो हम इसको इस तरीके से सवाल हम बना सकते हैं। देखो हमारे पास पहले क्या थे? मुस्बत 3 थे, हम मुस्बत 3 पर थे। और वहां से हम कितने कदम आगे गए? 5 कदम आगे चले, हम पहुंच गए 8 पर। 8 पर पहुंचे मतलब यानी मुस्बत 8 पर हम पहुंचे। ठीक है, लिख लो इसको। अब देखिए, अददी खत पर -3 और -5 की जमा करना है। तो सबसे पहले अददी खत आप बनाओ। इसको हम ऐसा समझते हैं कि समझ लीजिए आपने क्या किया, अपने दोस्त से कुछ काम की वजह से आपने 3 रुपए उधार ले रखे थे। तो आपके पास कितने पैसे हुए? मैंने बताया इससे पहले, आपके पास -3 रुपये हैं। आपको और कोई मजीद ज़रूरत पड़ी, फिर आपने उससे 5 रुपये और उधार लिए। तो अब आप कितने रुपये देना है अपने दोस्त के? पहले 3 रुपये आपने देने थे और अब 5 रुपये और देने हैं। ठीक है, तो इस सवाल को कैसे हल करेंगे? चलो देखते हैं हम लोग। अददी खत पर आप आएंगे। ठीक है, अददी खत आप बनाएंगे। अददी खत पर सबसे पहले हम कहाँ जाएंगे? सिफर से -3 पर आएंगे, क्योंकि हमारे पास पहले -3 में -5 जमा करनी है। ठीक है, अब हम क्या करेंगे? वहां से बाएं तरफ 5 कदम चलेंगे। याद रखो, अगर मनफी अदद की जमा करनी है तो हम क्या करेंगे? बाएं जानिब चलेंगे। अगर मुस्बत अदद की जमा करनी है तो हम लोग दाएं जानिब चलेंगे। अब हम -3 पर हैं, यहाँ से हम 5 कदम चलेंगे। 1 2 3 4 5। किस पर पहुंचे हम? हम -8 पर पहुंचेंगे। तो ये मिसाल को कैसे लिख सकते हैं हम लोग? इस तरीके से लिख सकते हैं। देखिए, -3 है ना, पहले से आप -3 उधार ले रखे थे, फिर बाद में आपने और 5 रुपये उधार ले रखे। आप अपने दोस्त के कितने रुपये देने हैं? -8, यानी आप अभी 8 रुपये के कर्जदार है। ठीक है, इसको अपने बयाज में लिख लो आप। अब एक देखेंगे, अददी खत पर 5 और -3 की जमा करनी है। देखिए, आप 5 एक मुस्बत अदद है और -3 ये एक मनफी अदद है। आपको दोनों की जमा करने की है। अब इसकी जमा हम कैसे करेंगे? तो सबसे पहले आप अददी खत पे सिफर पर आ जाओ। ठीक है, अब वहां से कहाँ जाएंगे? 5 पर जाएंगे। 5 पर आ जाओ। अब कौन सा अदद है जमा करने के लिए? कौन सा अदद है? मनफी है कि मुस्बत है? मनफी अदद है। तो इसका मतलब मैंने जैसे बताया था मैंने, अगर मनफी अदद के आपको जमा करना है तो अददी खत पर कौन सी जानिब जाएंगे? बाएं जानिब जाएंगे। ठीक है, तो कितने कदम चलना पड़ेगा बाएं जानिब? 3 कदम चलना पड़ेगा। चलिए, 1 2 3। किस पर पहुंच गए आप? 2 पर पहुंचे। इस तरह हम 2 पर पहुंचेंगे। इस मिसाल को हम ऐसे लिख सकते हैं, 5 जमा -3 मसावी है 2। इस तरीके से सही अदद की जमा करना हम लोग सीख रहे हैं। थोड़ा सा आप इसको समझ लीजिए कि कैसे जमा की जाती है। एक बात को जहन नशीन करना है, समझ लेना है कि अगर कोई भी अदद में मुस्बत अदद मिलाना है ना, कोई भी अदद में मुस्बत अदद अगर मिलाना है तो अददी खत पर हम क्या करेंगे? दाहिनी जानिब जाएंगे।
مثال کے طور پہ اگر آپ سمجھ لیجئے -2 ہے نا، اس میں آپ کو 2 ملانا ہے، صرف 2 کی جمع کرنے کی آپ کو، تو 2 مثبت عدد ہو گیا، ٹھیک ہے. تو اب مثبت عدد کی جمع کرنا ہے یہ -2 کے اندر، تو 2 قدم کون سی جانب جائیں گے؟ داہنی جانب جائیں گے. یہ بات یاد رکھ لو، مثبت عدد ملانا یعنی عددی خط پر داہنی جانب جانا. کتنے قدم جائیں گے؟ 1 2. آپ کا کیا جواب آ جائے گا؟ 0 آ جائے گا. کسی بھی عدد میں کوئی مثبت عدد ملانا یعنی عددی خط پر داہنی جانب اتنی اکائی آگے بڑھنا ہے. اسی طریقے سے اگر کوئی منفی عدد اگر آپ کو ملانا ہے کسی بھی عدد میں، ٹھیک ہے، سمجھ لیجیے آپ 7 پر ہیں، اس میں آپ کو -3 ملانا ہے، ٹھیک ہے. تب 7 پر آپ ہیں، آپ کو -3 اس میں ملانا ہے، تو عددی خط پر اتنے قدم ہم کیا کریں گے؟ بائیں جانب جائیں گے. تب 7 سے کدھر آپ جائیں گے؟ بائیں جانب جائیں گے، یعنی 1 2 3. آپ کہاں پہنچیں گے؟ 4 پر پہنچیں گے. اس کو یاد رکھنا بہت ضروری ہے، آگے آپ جتنی بھی ریاضی پڑھیں گے اس کو سمجھنا آپ کو بہت زیادہ ضروری ہے. تو مثبت عدد ملانا یعنی عددی خط پر داہنی جانب بڑھنا، منفی عدد ملانا یعنی عددی خط پر بائیں جانب بڑھنا، ٹھیک ہے. ایک بات اور سمجھ لیجیے، اگر کوئی بھی 2 مثبت عدد کی آپ جمع کر رہے ہیں، کوئی بھی 2 مثبت عدد ہیں، جیسے مثال کے طور پہ 9 ہے، 9 میں آپ کو اور 3 ملانا ہے، ٹھیک ہے. تو 9 اور 3 کتنے ہو جاتے ہیں؟ 3 قدم آگے جائیں گے، 10 11 12. کتنا جواب آ گیا آپ کا؟ 12 آ گیا. مطلب 2 مثبت عدد کی حاصل جمع ہمیشہ مثبت عدد ہی ہوتا ہے. 9 بھی مثبت تھا یہاں پر، 3 بھی مثبت ہے، تو حاصل جمع بھی کیا آئیں گی؟ مثبت آئیں گی. اسی طریقے سے کسی بھی 2 منفی عدد کی حاصل جمع منفی ہی رہتی ہے. مثال کے طور پہ اگر ہم دیکھیں گے کہ -5 ہے، ٹھیک ہے، اس میں ہم کو -3 ملانے کے ہیں، تو اب منفی عدد ملانا ہے، اس لیے ہم کون سی جانب بڑھیں گے؟ ہم بائیں جانب بڑھیں گے. 1 2 3. کہاں پہنچے آپ؟ -8 پر پہنچے، ہے نا. تو 2 منفی عدد کی حاصل جمع ہمیشہ منفی عدد ہوتی ہے، اور 2 مثبت عدد کی حاصل جمع ہمیشہ مثبت عدد ہی ہوتی ہے، ٹھیک ہے. اس کو یہاں پر ویڈیو کو روک کر آپ کیا کریں؟ یہ ساری چیز اپنے بیاض میں لکھ لیں. آگے بڑھتے ہیں، اس کو بھی سمجھو آپ. اگر ایک منفی عدد ہے اور ایک مثبت عدد ہے تو پھر اس کے لیے ہم علامت کیسی کرتے ہیں؟ تو اس کو ہم سمجھنے کی کوشش کریں گے. سمجھ لیجئے آپ -4 پر ہیں عددی خط میں، ٹھیک ہے، اور اس میں آپ سے کہا گیا ہے کہ آپ 5 ملائیے، مثبت 5، ٹھیک ہے، مثبت 5 آپ کو اس میں جمع کرنے کے ہیں. اب ہم عددی خط پر کدھر جائیں گے؟ -4 پر آپ ہیں، مثبت 5 آپ کو جمع کرنے کی ہے، تو 5 مقام ہم داہنی جانب بڑھیں گے. 1 2 3 4 5. کہاں پر پہنچے آپ؟ 1 پر پہنچے، ٹھیک ہے. اس کو آپ سمجھ لیجیے ایک مثال کو اور. دیکھیے مثبت 8 میں -6 ملانا ہے، سمجھ لو آپ مثبت 8 پر ہیں، اس میں -6 ملانا ہے. اب -6 ملانا ہے تو کدھر بڑھیں گے آپ عددی خط پر؟ داہنے جانب بڑھیں گے، ٹھیک ہے. کتنے قدم بڑھنا ہے؟ 6. 1 2 3 4 5 6. کہاں پہنچے آپ؟ 2 پر پہنچیں گے، ہے نا. حاصل جمع آپ کا کیا آ رہا ہے؟ 2 آ رہا ہے. تو اس کا مطلب کیا ہوا کہ بھئی اگر آپ ایک منفی اور ایک مثبت عدد کی جمع کر رہے ہیں تو آپ کو کیا کرنا ہے کہ بھئی علامتوں کا خیال کرے بغیر بڑے عدد میں سے چھوٹا عدد نکال دینا ہے. علامتوں کو بھول جاؤ تھوڑی دیر کے لیے، علامت کو بھول جاؤ. کیا ہے ہمارے پاس؟ 8 اور 6 ہے، ٹھیک ہے. تو 8 میں سے 6 نکال دو آپ، کتنے بچیں گے؟ 2. اور دونوں میں سے بڑا عدد کون ہے؟ 8 ہے. 8 کی علامت کیا ہے؟ مثبت ہے. تو حاصل جواب کو بھی آپ کیا کرو؟ مثبت علامت لگا دو، ٹھیک ہے. ایک اور مثال دیکھتے ہیں. دیکھیں -3 میں 2 جمع کرنا ہے، علامتوں کو بھول جاؤ تھوڑی دیر کے لیے. بھول گئے، ہمارے پاس کیا ہو گیا؟ الگ الگ علامتیں، ایک منفی ایک مثبت ہے. علامتوں کو بھول جاؤ، 3 میں سے 2 آپ نکال دیجیے. کیا جواب رہے گا آپ کا؟ 1. اب 3 اور 2 میں کون بڑا ہے؟ 3 بڑا ہے، اس لیے ہم اس کو 3 کی علامت لگا دیں گے. یہ آسانی کے لیے آپ کو بتایا جا رہا ہے. ایک اور مثال یہاں پر دی ہے، آپ اس کو سمجھنے کی کوشش کریں گے، ٹھیک ہے. آپ کو کچھ باتیں دھیان میں رکھنی ہے، ٹھیک ہے. دیکھو اور ایک بار میں بتا رہا ہوں، یکساں علامتوں والے عدد کی جمع کرتے وقت علامتوں کا خیال کرے بغیر جمع کریں اور حاصل جمع کو یکساں علامت لگا دیں، ٹھیک ہے. اگر دونوں بھی علامتیں ایک جیسی ہیں، منفی منفی ہیں
تو آپ کیا کرو، ان دونوں کی جمع کرو اور علامت منفی لگا دو. اگر مثبت مثبت ہیں تو آپ جمع کرو اور جواب میں بھی علامت مثبت لگا دو. جیسے مثال کے طور پر دیکھیے، اب -14 میں -4 آپ کو جمع کرنے کی ہے. دونوں ایک جیسی علامتیں ہیں، تو یہ دونوں کی جمع کرنے کی کیا کریں گے، علامتوں کا خیال کرے بغیر 14 اور 4 کی آپ جمع کر لیں گے. کتنا ہو جائے گا، 18. اور علامت یکساں علامت لگائیں گے، ان کو بھی 14 کو بھی منفی ہے، 4 کو بھی منفی ہے، تو 18 کو بھی منفی لگا دیں گے. ٹھیک ہے. ایک اور مثال لیتے ہیں. دیکھیے، -5 ہے اور -6 ہے، دونوں کی جمع کرنا ہے. دونوں کی علامت ایک جیسی ہے، جمع اور جمع ہے. علامتوں کا خیال کیے بغیر جمع کر دو آپ. 5 اور 6 کو ملا لو، کتنے ہو جائیں گے، 5 اور 6 11. اب علامت یکساں لگا دو، -11. ٹھیک ہے. ایک اور مثال لیتے ہیں. دیکھیے، -8 ہے اور -6 ہے، دونوں ایک جیسی علامتیں ہیں. آپ کیا کیجئے، علامتوں کا خیال کرے بغیر دونوں کی جمع کر لو. 8 اور 6 کتنے ہوتے ہیں، 14. اور ایک جیسی علامت لگا دو، -14 جواب آ جائے گا. ٹھیک ہے. اگر مختلف علامتوں کی جمع کرتے ہیں، بتایا میں نے اس سے پہلے، تو کیا کرو، علامتوں کا خیال کیے بغیر، دیکھیے مختلف علامتوں کی اگر جمع آپ کرتے ہیں تو علامتوں کا خیال کیے بغیر بڑے عدد سے چھوٹا عدد تفریق کر دو اور بڑے عدد کی علامت لگا دو. ایک مثال ہم دیکھیں گے. دیکھیے، -14 ہے اور جمع 4، یہ دونوں کی جمع کرنے کی. اب علامتیں الگ الگ ہیں، تھوڑی دیر کے لیے علامتوں کو بھول جانا ہے. بھول گئے کیا ہے، اب 14 اور 4 دونوں میں بڑا کون ہے، 14 بڑا ہے. تو اب کیا کرو، مختلف علامتیں ہیں، ان کی جمع کرنا ہے تو بڑے عدد سے چھوٹا عدد نکال دو. 14 میں سے 4 اگر ہم نکالیں گے تو کتنے ہمارے پاس ہوتے ہیں، 10. ٹھیک ہے. اب 14 کی علامت کیا ہے، منفی. 4 کی علامت کیا ہے، مثبت. 14 اور 4 میں دونوں میں سے بڑا کون ہے، 14 بڑا ہے، اس لیے ہم اس کی علامت لگا دیں گے. جواب میں -10 ہو جائے گا. ٹھیک ہے. اب یہاں پر بھی دیکھیے مختلف علامتوں کی جمع ہے. -5 جمع 6، ٹھیک ہے، مثبت 6 ہیں، دونوں کی جمع کرنے کی ہے. تو اب کیا کرو، کہا گیا علامتوں کو تھوڑی دیر کے لیے بھول جاؤ. بھول گئے. اب بڑا عدد کون ہو گیا، 6، اور اس میں سے چھوٹا عدد نکال دو، کتنا نکلے گا، 5، ایک بچ جائے گا. اب 6 اور 5 میں کون بڑا ہے، 6 بڑا ہے، اس لیے 6 کی علامت جواب میں لگ جائیں گی. تو اس طریقے سے آپ کیا کر سکتے ہیں، آپ کو یہ تھوڑا سا سمجھنا ہے اور اس پر غور کرنا ہے. ٹھیک ہے. اب یہاں پر جو ہے نا کچھ مشقی سوالات آپ کو دیے گئے ہیں. کیا کرو، آپ یہاں پر ویڈیو روکو اور ان سوالات کو حل کرو. ٹھیک ہے. ابھی آپ دیکھیں گے یہ جو مشق ہے یہ NCERT کی جماعت ششم کی کتاب سے جو صحیح عدد سبق ہے اس سے لی گئی ہے. 6.2 یہ مشق ہے. اگر آپ کو یہاں پر نظر دکھانے میں صاف نظر نہیں آتا تو آپ NCERT کی کتاب ڈاؤن لوڈ کر کے وہاں سے بھی یہ مشق حل کر سکتے ہیں. اس میں ایک سوال ہم سمجھیں گے، جیسے 5 سے 3 زیادہ، تو پہلے عددی خط آپ بنائیں گے. ٹھیک ہے. عددی خط پر 5 پر آئیں گے جہاں پر بھی 5 ہوگا، اور اس سے 3 زیادہ یعنی 3 قدم دائیں جانب بڑھیں گے، کیا آ جائے گا، 8. اس طریقے سے سوالات کو حل کرنے کا ہے. ٹھیک ہے. یہاں پر بھی اور کچھ سوالات ہیں، جن سوالات میں اگر آپ کو دشواری ہے تو پھر وہ سوالات کے بارے میں آپ کمنٹ میں ضرور لکھیں تاکہ ان کے ہم آپ کو حل پیش کر سکیں. ٹھیک ہے. آپ لوگوں کا بہت بہت شکریہ. جب بھی آپ ہمارا ویڈیو دیکھ رہے ہیں ہمارے اس ویڈیو کو لائک ضرور کریں. لائک کرنے سے ہم زیادہ سے زیادہ بچوں تک ویڈیوز کے ذریعے پہنچ سکتے ہیں. ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں. آپ جب زیادہ سبسکرائب کریں گے ہم اور مزید ویڈیو بنائیں گے. اپنے دوستوں میں، سہیلیوں میں اس ویڈیو کو شیئر کریں تاکہ ہم سب ساتھ ساتھ سیکھ پائیں. اور اگر جو بھی سوالات میں آپ کو دشواری ہے آپ ضرور کمنٹ میں لکھیں تاکہ ہم مزید اس کے ویڈیو بنا سکیں. آپ لوگوں کا بہت بہت شکریہ. تھینک یو.